ایک بڑا مسٹری پودا ہے، ایڈینیم ایڈکٹس کہلاتے ہیں، پوری دنیا کے لوگ ایک دوسرے سے بہت قریب ہو گئے ہیں، نہ شکل دیکھی ہے نہ، لیکن صرف اس پودے کی نسبت. جیسے انڈیا میں میرے ایک مینٹور بھی ہیں، بہت مجھے گائیڈ بہت اچھا کرتے ہیں. انڈیا میں بہت زیادہ کام ہو رہا ہے اس پہ، اور بڑے بڑے فارم ہاؤسز ہیں لاہور میں، ادھر ادھر بہت سارے لوگ ہیں. یہ مسٹری اس طریقے سے کہ اتنا قریب لے آتا ہے کہ بالکل ایسے لگتا ہے کہ جیسے میں رات کو 3 بجے بھی فون کروں گا کسی دوست کو، کوئی پرابلم ہوگی تو وہ 3 بجے کہے گا کہ کیا مسئلہ ہے. میرا نام ماجد حسین ہے اور میں بائی پروفیشن فار جرنلسٹ ہوں، اور یہ میرا ایک شوق ہے، مائی ہابی. یہ میری جو چھوٹی بیٹی ہے اس نے مجھے اس ڈگر پہ ڈالا. آج سے تقریباً 7 سال پہلے اس کو ایک پروجیکٹ ملا تھا اسکول سے کہ کچھ گھر سے کچھ پلانٹ گرو کر کے لے کر آئے نا. تو میں نے اس کو باجرے کے 2-4 دانے جو ہے نا وہ بوٹل میں جرمینیٹ کروا کے دیے، تو اس کو پرائز ملا اسکول سے. تو پھر اس کی فرسٹ جب ویری نیکسٹ اس کی برتھ ڈے آئی تو اس نے مجھ سے، میں نے اس سے پوچھا کہ بیٹا کیا گفٹ چاہیے، تو اس نے کہا کہ بابا مجھے کچھ پلانٹس لا دیجیے. وہ اس نے تو وہ بیچاری اسٹڈی میں دوبارہ بیزی ہو گئی، لیکن میں پھر پودوں میں بیزی ہو گیا. یوٹیوب سے ہیلپ لیتا تھا کہ کیا کیا ضرورت ہوتی ہے. تو اس دوران میری ایک بڑے آرٹسٹک پودے پہ نظر پڑی جس کا نام تھا ایڈینیم. بائی پروفیشن چونکہ میں آرٹ سے میرا تعلق ہے، تو اس کا جو کوڈیکس ہے، کوڈیکس یعنی تنا جو ہے اس کا، وہ اتنا آرٹسٹک ہے کہ میری توجہ فوراً اس کے اوپر ٹھہری. ایڈینیم جو ہے ڈیزرٹ روز کے نام سے بھی جانا جاتا ہے. یہ سب سے پہلے جو ہے سعودیہ اور یمن کے بارڈر میں عدن جو جگہ ہے اس میں یہ پایا گیا. وہاں سے ایڈن، چونکہ انگلش تلفظ میں اس کو ایڈن کہتے تھے، تو ایڈینیم یہ وہاں پر ڈسکور ہوا اس ریگستان میں، تو وہاں سے اس کا نام ایڈینیم پکارا جانے لگا. مختلف نرسریز سے جا کے میں پوچھتا تھا کہ یار یہ ایڈینیم ہے، ایڈینیم ہے، تو وہ کہتے تھے کہ نہیں ہے. ایک سمجھدار مالی ملا، اس نے کہا کہ آپ تصویر لے آئیے، تصویر دیکھ کے ہمیں اندازہ ہو جائے گا. میں نے اس کو تصویر دکھائی تو اس نے کہا اس کو تو ہم چائنا چمپا کہتے ہیں. ایڈینیم یہ بھی ہے، ایڈینیم یہ بھی ہے، اس کا پتا دیکھیں اور اس کا پتا دیکھیں. تو یہ مختلف قسم کی ساری ہر الگ الگ سپیشیز ہیں، ان کے الگ الگ آئی ڈیز ہیں. یہ پلانٹ جو ہے یہ بلیک کوئین کہلاتا ہے، ٹھیک ہے نا، اس کی سکن بلیک ہے. یہ ابھی جیسے جیسے موسم چینج ہوتا جائے گا یہ بالکل آہستہ آہستہ بلیک ہوتی چلی جاتی ہے، اور اس کے اندر جو پلم ہے بہت زہریلا ہے. ہسٹری میں ملتا ہے کہ اس کے سے لوگ اپنے خنجر، اپنے ہتھیار جو بھی تھے وہ ڈپ کر کے ایک دشمنوں پہ چلایا کرتے تھے تاکہ ان کے جسم کے اندر زہر پھیلے. چھوٹی سی روف ہے اور اس پہ بہت سارے پودے رکھے ہوئے ہیں. تو عموماً میرے دوست، میرے جو عزیز آتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ یار بہت مچھر آتے ہوں گے اس پہ. تو میں ان سے کہتا ہوں کہ نہیں، یہ زہریلا پودا ہے، اس پہ مچھر نہیں آتے.